ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد اسٹڈی اسلام میں آپ سارے لوگوں کا تہ دل سے استقبال کرتے ہوئے آپ کے شکر گزار ہیں, آپ کے مشوروں کے منتظر رہتے ہیں, اور اگر آپ کے پاس سوالات ہیں تو ان کو بھی بھیج سکتے ہیں اور ہمارا جواب قرآن و حدیث کی روشنی میں سن سکتے ہیں اگر اللہ کی توفیق ہوئی تو. بہرحال اللہ کے پیارے پیارے نام اور اللہ کی پیاری پیاری صفتوں کا ذکر ہم کر رہے ہیں. آج اللہ کے ناموں میں سے ایک نام کا انتخاب کیا ہے ہم نے, الحکیم. اللہ کے پیارے پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے الحکیم, اور قرآن مجید میں یہ لفظ کئی جگہ استعمال ہوا ہے, 100 جگہ سمجھیے یا اس سے بھی زیادہ ہوگا گنیں گے تو. الحکیم الخبیر ہے, عزیز الحکیم ہے, اور اسی طرح دوسرے لفظوں کے ساتھ مل کر بھی آیا ہے, سمیع و خبیر بھی ہے. اب حکیم کے معنی کیا ہیں؟ اردو میں عام طور پر حکیم صاحب بولتے ہیں جو دوا دیتے ہیں, مزاج کو پہچانتے ہیں, حکیم صاحب ان کو کہتے ہیں. لیکن عربی میں جو دوا دینے والے ہیں ان کو حکیم نہیں کہتے, ان کو طبیب کہتے ہیں. تو حکیم کا کیا معنی ہے؟ حکیم کے دو معنی علماء نے لکھے ہیں. ایک تو یہ کہ درست اور ٹھیک فیصلہ کرنے والا, دوسرا معنی حکمتوں اور مصلحتوں کا مالک. اللہ کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا. درست اور ٹھیک فیصلہ کرنے والا, اس معنی کا اس کا مطلب یہ ہے ہر چیز میں اللہ ہی کا حکم جاری و ساری ہے, اس کے فیصلے کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. ان الحکم الا للہ, فیصلہ تو صرف اللہ کا چلے گا. اس کو فیصلہ لینے اور کرنے کے لیے کسی سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہیں. ولا یشرک فی حکمہ احدا, اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ لینے کے لیے کسی سے مشورہ نہیں کرتا, کسی کو بلاتا نہیں. اس کے فیصلے کو کوئی رد نہیں کر سکتا. واللہ یحکم لا معقب لحکمہ, اللہ فیصلہ کرتا ہے, اللہ کے فیصلے کو کوئی رد کرنے والا نہیں ہے. یعنی اللہ نے جس مصلحت کے, جس کام کے لیے, جس شکل میں جس کو پیدا کر دیا وہ اسی شکل میں رہے گا. انسان کو پیدا کیا تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان شیر بن جائے, انسان ہاتھی بن جائے, ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ نے فیصلہ کیا کہ صاحب یہ کالا رہے تو کالا ہی رہے گا, وقتی طور پر کچھ لگا کے گورا ہو جائے گا مگر کالا ہی رہے گا. تو اللہ نے جو کچھ فیصلہ کر دیا, روزی کا ہو, شکل صورت کا ہو, اور صاحب ہوشیاری کا اور بیوقوفی کا, جو کچھ بھی اللہ نے فیصلہ کر دیا, اس فیصلے کو کوئی ٹال نہیں سکتا, اس فیصلے کو کوئی رد نہیں کر سکتا. اگر کسی نے رد کر کے اپنے آپ کو بیوقوف بنایا تو پھر وہ بہت پچھتائے گا. اور جو فیصلے کا مالک ہے تو فیصلے کرنے کے لیے علم بھی چاہیے, قدرت بھی چاہیے, طاقت بھی چاہیے, اور فیصلہ کو سنانے کے لیے کلام بھی چاہیے, اور سب دیکھنا ہے, وہ بھی کتنی چیزیں لازم آ جاتی ہیں. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ سب اللہ کی ایک ایک صفت کے ساتھ کئی صفت مل کر آتی ہیں, تو حال حکیم میں بھی ویسا ہے. اسے یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے حکم اور فیصلے کے سامنے کسی کی نہیں چلتی, کوئی اللہ کے
حکم کے خلاف فیصلہ کرے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے بارش برسانے کے لیے ایک موسم رکھا ہے، لوگ مل کے اس بارش کو آگے پیچھے کرنا چاہیں، نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے ہر جگہ کہاں کتنی بارش ہونی چاہیے اللہ نے جو فیصلہ کیا ہے اتنی ہوگی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان کسی جگہ ضرورت ہے تو وہاں زیادہ بارش برسائے اور جہاں ضرورت کا تو کم برسائے، ایسا ہوتا نہیں۔ بارش آتی اور بے حساب آتی ہے، ضرورت نہیں بھی رہتی ہے تو بے حساب بارش آتی ہے، وہ اللہ کا فیصلہ۔ آسام میں سب سے زیادہ بارش ہوتی ہے ہندوستان میں، اور کتنی بارش ہوتی ہے، اور صاحب وہاں اگر بارش نہ بھی ہو تو بہت زیادہ فرق نہیں پڑے گا۔ تمل ناڈو میں بارش نہ ہو تو لوگ مر جائیں گے، پانی کی کتنی پریشانی تھی، کتنی تکلیف تھی لوگوں کو، اللہ کا فیصلہ، خوب بارش برسائے۔ 100 سال میں بھی ویسی بارش نہیں ہوئی جتنی پچھلے دسمبر جنوری کے مہینے میں ہوئی، کتنی بارش ہوئی، یہ سب اللہ کا فیصلہ۔ اس فیصلے کو آپ کسی طرح روک نہیں سکتے، البتہ کوئی اندازہ کر کے اللہ کا فیصلہ ہونے والا ہے اس کے لیے کچھ احتیاط کر لے سکتے ہیں۔ جیسے کہ لوگ کہتے ہیں کہ زلزلہ کب آنے والا ہے، کہاں آنے والا ہے، زمین کی حرکت کو دیکھ کر لوگ پہچانتے ہیں کہ فلاں جگہ زلزلہ آنے والا ہے، اس لیے لوگوں کو وہاں سے نکل جانا چاہیے، چلے جانا چاہیے، اتنا ہی کر سکتے ہیں، لیکن اس زلزلے کو روکنے کے لیے جو اللہ کا فیصلہ ہے کچھ نہیں کر سکتا انسان۔ انسان اتنا بے بس ہے، اور انسان اتنا جو ایک طرح سے سمجھے کہ سب کمزور ہے، اللہ کے فیصلے کے سامنے اس کو کچھ نہیں چلتی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ صاحب اللہ کے فیصلے کے سامنے کسی کی کچھ نہیں چلتی، وہ کامل تصرف والا ہے، اس کے تصرف کے لیے کسی اوزار کے، آلے کے، بندوق کی، بارود کی، بم کی ضرورت نہیں ہے، کامل حکمت والا ہے۔ اس کے فیصلے کے اندر کسی طرح کی کوئی خامی، کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، ہم سوچ بھی نہیں سکتے ایسا ہو سکتا ہے۔ ہم اختلاف کریں گے تو جب بھی اللہ کے فیصلے کو ماننا ہوگا، بَمَخْتَلَفْتُمْ فِي مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُ إِلَى اللَّهِ، اگر تمہارے درمیان اختلاف ہو جائے تو اللہ ہی کا فیصلہ ماننا چاہیے۔ اور صاحب ہے بھی قرآن مجید کے اندر، سورہ نساء کے اندر بھی ہے کہ صاحب تم اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور تمہارے جو ذمہ دار ان کی باتوں مانو، اگر تم میں جھگڑا ہو جائے تو اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف اس کو رجوع کرو، وہ بھی ایک جگہ ہے۔ تو لہٰذا اللہ کا فیصلہ اتنا ہے، جو ذات اپنے فیصلے کی تنفیذ کی مالک ہو تو انسان کو چاہیے کہ اس فیصلے پر گردن خم کر دیں، عاجزی اور فروتن اختیار کریں۔ یعنی آدمی اللہ کے فیصلے کے مطابق پیدا ہوا اور اس پر ساری حکومت اللہ کی ہے، دیکھنے کی طاقت، بولنے کی طاقت، اور سب سننے کی، سب اللہ کی دی ہوئی نا، تو لہٰذا اللہ کا کتنا شکر ادا کرنا چاہیے کہ صاحب اللہ مالک ہے، حاکم ہے۔ یعنی مالک کا مطلب اس میں بھی آتا ہے، حکیم کے اندر بھی آتا ہے، حکومت اللہ ہی کی ہے، حکم اور فیصلہ اللہ ہی کا ہے، اللہ نے جو کچھ کیا تمہارے لیے اس کو کرنا پڑے گا، اس کو ماننا پڑے گا، اس کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ لہٰذا جو آدمی صفت حکمت اور حکومت کے لیے کو تسلیم کر لے گا، اس سے جو ہے بہت حفاظت ہو جائے گی، گمراہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ کی حکمتوں پر بھی غور کریں، اس کا فیصلہ مبنی بر انصاف اور مبنی بر حکمت ہوتا ہے، لوگوں کی ہدایت اور نجات کے لیے مبنی بر حکمت شریعت اللہ نے نازل کی۔ لہٰذا یہ بھی انسان کو سوچنا چاہیے کہ کہاں ہے کوئی خامی، کہاں ہے کوئی غلطی۔ ایک انسان جتنا مکلف ہو سکتا ہے، طاقت اٹھا سکتا ہے، اتنی تکلیف دی۔ پرانے زمانے کے انسان بڑے مضبوط ہوتے تھے، بڑے ہٹے کٹے ہوتے تھے، صاحب اللہ نے ان کو سخت شریعت دی۔ ہم کمزور ہیں، آنے والے انسان اور بھی کمزور ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسان شریعت نازل کی، یہ بھی اللہ کی حکمت ہے۔ ہم نے کہا کہ حکیم کے دو معنی ہیں، ایک معنی تو حکومت کرنے والا، فیصلہ کرنے والا، اور حکیم کا مطلب حکمتوں والا، مصلحتوں والا، ہر چیز کو ٹھیک جگہ رکھنے والا اور ہر چیز کی حفاظت کرنے والا۔ لہٰذا یہ معنی بھی سمجھنا چاہیے۔ غرض یہ کہ آپ کائنات کی کسی چیز پر غور کریں تو تسلیم کرنا ہوگا کہ اللہ کی حکمت اس چیز میں موجود ہے۔ ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس الحکیم کے ساتھ ایک لفظ حکم بھی آتا ہے۔ حکم کے معنی بھی ہوتے ہیں جو ہے حکومت کرنے والا، فیصلہ کرنے والا۔
لیکن حکم کا لفظ قرآن حدیث میں آیا نہیں. البتہ حکم کا مطلب معنی جو ہے حکیم کا آتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آیا آدمی, تو ان کا نام تھا ابو الحکم, یعنی فیصلہ کرنے والوں میں سب سے اونچا فیصلہ کرنے والا. تو اللہ کے رسول نے پوچھا, بھائی تم نے حکم کیوں نام رکھا ہے؟ حکم تو اللہ ہے, تم کیسے حکم ہو گئے؟ کہا کہ صاحب ہماری قوم میں کوئی بھی لڑائی جھگڑا ہوتا سب لوگ میرے پاس آ کے فیصلہ کراتے اور میں سب کا فیصلہ کرتا, لوگوں نے میرا نام ابو الحکم رکھ دیا. کہا نہیں غلط ہے, یہ نام تم کو نہیں رکھنا چاہیے. تمہارے کتنے بچے ہیں جی؟ کہا کہ تین بچے ہیں. کیا کیا ہے نام بھی بتائے, ایک کا نام شرح ہے, ایک کا نام ابراہیم اسماعیل, یہ سب بتائے تین نام. تو اللہ کے رسول نے پوچھا تمہارے بڑے بیٹے کا کیا نام ہے؟ کہا شرح. کہا ابو شرح رکھو تم, ابو الحکم نہیں رکھنا. اللہ کے رسول نے اس کو منع کر دیا. لہٰذا دیکھیے کہ اللہ حکمتوں والا ہے, حکومت کرنے والا ہے. اللہ کا غلبہ, اللہ کی حکومت سب پر جاری ہے اور اس کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں. آپ کو جیسے رکھنا اللہ ویسے رکھا ہے. غریب ہو, مالدار ہو, تندرست ہو, بیمار ہو, کچھ بھی ہو, اللہ کی حکمت اسی کی متقاضی ہے کہ آپ کو ایسے ہو. اللہ بہت سارے لوگوں کو مالدار نہیں بناتا. مالدار بنائے تو پتہ نہیں بغاوت کریں گے, سرکشی کریں گے, گناہ کریں گے, ایسے بھی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کبھی کبھی جب دیکھتا ہے کہ مالدار شر و فساد میں مبتلا ہے تو اس کو غریب کر دیتا ہے. ایسے بھی سب اللہ کی حکمتیں ہیں. تو لہٰذا آدمی کو چلنا چاہیے کہ ہم کو جو شریعت ملی ہے وہ کامل شریعت ہے اور اللہ بڑی حکمتوں والا ہے, اس کی شریعت کے اندر کوئی نقص نہیں ہے. اللہ کے کام میں نقص تلاش نہیں کرنا چاہیے, اللہ کے کام کو مکمل اور کامل سمجھنا چاہیے اور حکمتوں سے بھرپور سمجھنا چاہیے. اس کا فیصلہ انسان کو کر کے اللہ ہی کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے اور اللہ ہی کے حکومت کو تسلیم کرنا چاہیے اور اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنگوں کر دینا چاہیے اور عاجزی اور انکساری کا ثبوت دینا چاہیے. اللہ توفیق دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.